أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مؤمن الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں اس وقت آپ کے سامنے اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ جو مجلس اربعین کے دن علاوہ سطوح مبارک میں پرسے کی عظیم مجلس جس کو میں نے خطاب کیا تھا اس مجلس کی ابتدا میں میں نے کچھ بدوا کیا تھا جس کو غلط انداز میں نشر کیا جا رہا ہے اور لوگوں کی دل آزاری غلط بیانات سے اس کو ہو رہی ہے اسی لیے میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ میں آ کر اس کی وضاحت کر دوں میں نے جو وہاں پر بدوا کروائی ان کے لیے کہ جو عمدن شر کی خاطر جلوس کو دیر سے دیر کر رہے ہیں ان کے لیے میں نے جو بدوا کروائی ان کے لیے کہ جو عمدن شہزادی کو انتظار کروا رہے ہیں عمدن جو مجلس حسین میں دیر اور خلل پیدا کر رہے ہیں خطعن خطعن میں نے نہ ماتمدار کا لفظ استعمال کیا نہ عزادار کا لفظ میں نے استعمال کیا ماتمدار کی بڑی عظمت ہے میں خود ماتمدار ہوں اور بارہا میں نے ممبر سے ماتمداروں کے لیے دعائی کلمات میں نے ہمیشہ ہمیشہ اپنی زبان سے اجرا کیا ہے لیکن یہ جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے میرے ویڈیو کو ڈال کر ایک شر پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے میں نے بارہا یہ بیان کیا ہے ممبر رسول سے کہ ماتمدار جب اپنے سینے پر ایک ہاتھ مارتے ہیں اپنے سینے پر تو ہاتھ پڑتا ہے لیکن وقت کے یزید کے گال پر تماچا پڑتا ہے اس لیے میں نے سمجھا کہ میری شرعی ذمہ داری ہے کہ جو لوگ غلط انداز میں شر پیدا کرتے ہوئے ویڈیو کو بنا کر وائرل کر رہے ہیں ان کے لیے کہ قطعاً میں نے نہ میرے ذہن میں نہ میرے ادراک میں نہ میرے خیال میں کوئی ماتمدار تھا جب میں بدوا دے رہا تھا نہ ہی عزادار تھا عمدن وہ لوگ کی جو شر پیدا کرنے کے لیے اہل بیت کرام شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ السلام کو وہاں پر انتظار کروا رہے تھے اور شر پیدا کر رہے تھے ان کے لیے میں نے وہ بدوا کی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ